बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम सईद राजपूत है। ये वीडियो हज़रत आदम के मौजू का दूसरा पार्ट है। इस वीडियो में हम एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि क्या वाकई हज़रत आदम ही तमाम इंसानों के बायोलॉजिकल जद या वालिद हैं। और ये जानने के लिए हम मदद लेंगे ऑफ कोर्स कुरान हकीम की और साइंस की। कुरान पाक में सरीह तौर पर हजरत आदम को पहला इंसान नहीं कहा गया, अलबत्ता मुख्तलिफ आयात की मदद से हम कह सकते हैं कि यह मुमकिन है। लेकिन सब इंसानों को बनी आदम की मजमूई शनाख्त में जरूर खिताब किया गया है। अमूमन उर्दू में इसका तर्जमा बनी आदम ही कर दिया जाता है, लेकिन कुरान के इंग्लिश तराजम में इसका तर्जमा किया जाता है चिल्ड्रन ऑफ एडम। देखने में लगता है कि इसमें गौर फिक्र करने की क्या जरूरत है कि जब अल्लाह ताला ने इंसान को आदम की औलाद ही कह दिया है, तो हजरत आदम ही तमाम इंसानों के बायोलॉजिकल वालिद होंगे। लेकिन ये सोचना बिल्कुल ऐसे ही है जैसे बाइबल में जगह जगह पर हजरत ईसा का अल्लाह ताला को फादर कहना मनकूल है, और ईसाइयों ने इस बिना पर अल्लाह ताला को हजरत ईसा का बायोलॉजिकल फादर बनाकर छोड़ दिया। सूरह आराफ की आयत नंबर 27 का तर्जमा अमूमन ये किया जाता है कि ए बनी आदम, शैतान तुम्हें फितने में ना डाले जिसने तुम्हारे वालदैन को जन्नत से निकलवा दिया। हालांकि अगर आप अरबी टेक्स्ट पर गौर करें तो वहां वालदैन का लफ्ज, जो खुद एक अरबी का लफ्ज है, नहीं आया। वहां पे लफ्ज आया है अब वही कुम, और इसका उर्दू तर्जमा बनेगा तुम्हारे आबा। जैसे जवाब शिकवा में इकबाल के शेर का मिसरा है, थे तो आबा वो तुम्हारे ही मगर तुम क्या हो। बिल्कुल वैसे ही जैसे इस शेर में आबा से मुराद हमारे बुजुर्ग और अबाव अजदाद हैं, जिनके साथ जरूरी नहीं कि हमारे डीएनए या खून का भी रिश्ता हो, मगर हम उनको कंसिडर करते हैं एज आबा। इसी तरह अगर इस आयत में आबा की बजाय वालदैन का लफ्ज इस्तेमाल हुआ होता तो हम तर्जमा कर सकते थे बायोलॉजिकल पेरेंट्स। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 6 देखिए। इसमें अल्लाह ताला रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियों को मोमिनों की उम्महात यानी माएं करार दे रहे हैं। कोई भी इसका तर्जमा बायोलॉजिकल मदर या वालिदा नहीं करता। जैसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीवियां मोमिनों की माएं, बिल्कुल वैसे ही हजरत आदम और हवा इंसानों के माँ और बाप हैं। इंग्लिश में कहेंगे फादर फिगर्स या पेरेंट फिगर्स। कुरान पाक में एक टर्म इस्तेमाल होती है आल, मसलन आले इब्राहीम, आले इमरान। अल्लाह ताला ये टर्म आल उस वक्त इस्तेमाल करता है जब एक जीनियोलॉजिकल कनेक्शन बनाना मकसूद हो। दूसरे अल्फाज में कह लें कि जब शजरा नसब या नस्ली बायोलॉजिकल रिश्ता बताना हो। एक दूसरी टर्म इस्तेमाल होती है बनी की। ये तब इस्तेमाल होता है जब कबाइल या बरादरियां बयान करना मकसूद हो। मिसाल के तौर पर बनी इसराइल बहुत मरतबा कुरान पाक में इस्तेमाल हुआ। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का मुताला किया जाए तो उस जमाने में बहुत से कबाइल ऐसे थे जिनका नाम इसी लफ्ज बनी से शुरू होता था, मसलन बनी उमैया, बनी हाशिम वगैरह। अरब में रवायत थी कि कबीले या बरादरी का नाम किसी मोतबर और अहम शख्सियत के नाम पर रखा जाता था। मिसाल के तौर पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कबीले का नाम था बनी हाशिम। हाशिम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परदादा थे जिनके नाम पर कबीले का नाम था। हालांकि हाशिम के वालिद का नाम अब्द मनाफ था, लेकिन कबीले का नाम अब्द मनाफ पर नहीं बल्कि हाशिम के नाम पर रखा गया क्योंकि वो एक अहम और मशहूर शख्सियत थे। ऐसे ही मौलाना मौदूदी ने अपनी शोहराए आफाक तफसीर तफहीमुल कुरान में ये बात कलम बंद की है कि बहुत से लोग जो कि हजरत याकूब की नस्ल में से नहीं थे और हजरत याकूब और उनकी औलाद की तबलीग की वजह से ईमान लाए थे, वो लोग भी बनी इसराइल में जम हो गए थे, और उनके मजहब की वजह से उन लोगों को भी बनी इसराइल ही कहा जाता था, हालांकि वो हजरत इसराइल यानी हजरत याकूब की नस्ल में से नहीं थे। शायद यही वजह है कि उन लोगों को आले इसराइल के बजाय बनी इसराइल कहा गया। ये तमाम तमहीद मैंने ये साबित करने के लिए बांधी है कि कुरान पाक में अल्फाज बनी आदम तमाम इंसानों के लिए एक मजमूई शनाख्त पैदा करने के लिए इस्तेमाल होता है, ना कि इसलिए कि तमाम इंसान हजरत आदम से पैदा हुए थे।
مثلاً جب اللہ تعالیٰ کہے گا بنی آدم تو اس میں تمام انسان شامل ہو جائیں گے، یہاں تک کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی۔ حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ ان کی پیدائش معجزانہ تھی اور ان کا حضرت آدم یا کسی بھی اور مرد کے ڈی این اے یا خون یا نسل سے رشتہ نہیں ہے۔ اس بارے میں آپ کے ساتھ دو بہت ہی دلچسپ قول شیئر کروں گا۔ پہلا قول ہے حضرت امام محمد الباقر کا۔ وہ فرماتے ہیں کہ آدم جو ہمارے آبا ہیں ان سے پہلے بھی 10 لاکھ یا اس سے بھی زیادہ آدم گزر چکے ہیں۔ اور دوسرا قول ہے امام باقر کے فرزند حضرت امام جعفر الصادق کا۔ وہ فرماتے ہیں کہ شاید آپ یہ سمجھتے ہوں کہ خدا نے کبھی آپ کے علاوہ انسان نہیں بنائے، نہیں، بلکہ خدا نے لاکھوں آدم بنائے اور آپ ان میں سے سب سے آخری ہیں۔ اور اگر اس بارے میں ہم سائنس سے رجوع کریں تو وہ ہمیں بتاتی ہے کہ ہومو سیپینز یا بشر تقریباً 3 لاکھ سال پہلے افریقہ میں ظاہر ہوئے تھے۔ وقت کے ساتھ یہ بشر وہاں سے مائگریٹ کر کے سنائی پیننسولا، مشرق وسطیٰ، ایشیا اور پھر اس سے بھی آگے جاتے رہے۔ اسی مائگریشن کے نتیجے میں مختلف بر اعظموں کی کولونائزیشن بھی ہوتی رہی۔ جب یہ ہومو سیپینز مائگریٹ کر کے افریقہ سے باہر نکلے تو ان کا سامنا نیندرتھالز اور ڈنیسوونز کے ساتھ بھی ہوا۔ یہ نیندرتھالز اور ڈنیسوونز دو مختلف نوع تھیں۔ آسان زبان میں سمجھیں تو یہ مختلف قسم کے بشر ہی تھے۔ بہرحال سائنس کی بدولت اور ڈی این اے کی سائنس میں ترقی کی وجہ سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آج بھی انسانوں میں ان نیندرتھالز اور ڈنیسوونز کا ڈی این اے ملتا ہے۔ خود میرے ڈی این اے میں 2.43% نیندرتھالز اور 0.18% ڈنیسوونز کا ڈی این اے موجود ہے۔ کیونکہ سائنس کے مطابق ہومو سیپینز، نیندرتھالز اور ڈنیسوونز کے مابین انٹر بریڈنگ یا سیکشول ریپروڈکشن مطلب افزائش نسل ہوئی تھی۔ سائنس ہمیں یہ بھی بتاتی ہے کہ یہ نیندرتھالز اور ڈنیسوونز ہومو سیپینز کے علاوہ تمام قسم کے بشر 40 سے 50 ہزار سال پہلے ایکسٹنکٹ ہو گئے، یعنی ان کی نسل زمین پر سے ختم ہو گئی، جس کی مختلف وجوہات بتائی جاتی ہیں۔ بہرحال آج کے دور میں دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہیں جن کے ڈی این اے میں نیندرتھالز اور ڈنیسوونز کا ڈی این اے موجود ہے، اور کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کا ڈی این اے پیور ہومو سیپین ہے۔ یہ وہ لوگ ہیں جن کے آباء و اجداد یا انسیسٹرز افریقہ سے باہر نکلے ہی نہیں، اور آج بھی یہ لوگ زیادہ تر افریقہ میں ہی پائے جاتے ہیں۔ ان کے علاوہ کچھ اور ایسے انڈیجینیس ٹرائبز یا جنگلی قبائل ہیں جو کہ ہزاروں سال پہلے افریقہ سے مائگریٹ کیے اور پھر ان کا باقی دنیا کے ساتھ تعلق کٹ گیا۔ ان لوگوں کا ڈی این اے بھی پیور ہومو سیپینز ہی رہا۔ مثال کے طور پر انڈیا کے انڈمان اور نکوبار جزیرے، اور ان جزائر میں ایک جزیرہ تو ایسا بھی ہے جس کا تعلق باہر کی دنیا سے کبھی بھی نہیں رہا۔ یہاں پر تقریباً 500 افراد رہتے ہیں جو اس جزیرے پر 45 سے 50 ہزار سال پہلے مائگریٹ کر آئے تھے، اور آج بھی دنیا سے کسی رابطے میں نہیں ہے۔ اس قبیلے کو کہتے ہیں سینٹینلیز۔ سائنسی تحقیقات کی یہ تمہید میں نے اس لیے باندھی تاکہ ہم یہ جان سکیں کہ کیا واقعی حضرت آدم یا ہمارے آدم کے علاوہ اور بھی آدم موجود تھے، اور یہ کہ کیا آج کی دنیا میں بسنے والے تمام افراد کا کوئی مشترکہ انسیسٹر تھا، اور اگر تھا تو کیا وہ حضرت آدم ہی تھے یا کوئی اور۔ سائنس ان باتوں کا جواب جینیٹک ایویڈنس کے ساتھ پیش کر رہی ہے، اور ہمیں ہمارے موسٹ ریسنٹ کامن انسیسٹر کے بارے میں انفارمیشن دے رہی ہے۔ ان میں میل کو وائی کروموسومل ایڈم اور فیمیل کو مائٹوکونڈریل ایو کا نام دیا گیا ہے۔ وائی کروموسوم انسانی جینیٹکس کا ایک کمپوننٹ ہے جو صرف مردوں میں پایا جاتا ہے اور باپ سے بیٹے میں منتقل ہوتا ہے۔ اس وائی کروموسوم کے مطالعے سے سائنس کو پتہ چلا کہ آج کے انسان کا جو مشترکہ جد یا باپ تھا وہ 1 لاکھ سے 2 لاکھ سال پہلے اس زمین پر زندگی بسر کر رہا تھا، اور سائنس نے اس شخص کو ایک فرضی نام دیا وائی کروموسومل ایڈم کا۔ ایسے ہی مائٹوکونڈریل ڈی این اے جینیٹک میٹیریل کی ایک قسم ہے جو کہ صرف ماں سے بچوں میں منتقل ہوتی ہے۔ اس کی اسٹڈی سے سائنس نے آج کے انسانوں کی مشترکہ ماں کو مائٹوکونڈریل ایو کا نام دیا ہے، جو کہ تقریباً 1 لاکھ سے 2 لاکھ سال پہلے زمین پر آباد تھی۔
یہ وائی کروموسومل ایڈم اور مائٹوکونڈریل ایو کو سائنسی آدم اور ہوا کا نام بھی دیا گیا ہے۔ یہ دونوں جوڑا نہیں تھے بلکہ مختلف اوقات میں زمین پر آباد تھے۔ بہرحال اس ریسرچ سے یہ تو پتہ چل گیا کہ ہم دنیا کے انسان ایک دوسرے کے ساتھ رشتے میں کنیکٹڈ ہیں، حضرت آدم کے ذریعے نہ صحیح، ایک سائنسی آدم کے ذریعے ہی صحیح۔ شکریہ۔